موضوع ہے قرآن کیا کہتا ہے ربا عربی کا لفظ ہے الربا جس کے معنی مروجہ سود کیے جاتے ہیں یا انٹرسٹ انگلش لینگویج میں اس کے معنی ہیں انکریز انگلش لینگویج میں اور اردو لینگویج میں بڑھوتی لفظ ہے ایک عربی کا غلم غلم کے معنی اردو لینگویج میں نفع اور انگلش لینگویج میں پروفٹ پھر دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں یہ بڑا امپورٹنٹ ورڈ ہے غنیم عربی میں جب ہم کہتے ہیں غنم اس کے معنی اردو لینگویج میں ہوگا منافع پروفٹ انگریزی میں پروفٹ کیا ہوا اس کا اسی طرح عربی کا ایک لفظ ہے منافع بڑے غور سے سنیے گا عربی کا ایک لفظ ہے منافع عربی کا لفظ منافع اس کے اردو میں معنی فائدہ انگلش میں ایڈوانٹیج یہ کنفیوژن آپ کو بڑا کلیئر کرنا ہے کہ عربی کا لفظ غنیم ٹرانسلیٹڈ ایس پروفٹ یا ٹرانسلیٹڈ اردو میں منافع اردو میں منافع لیکن عربی کا منافع اردو میں آیا تو اس کے معنی بنے فائدہ ایڈوانٹیج تو یہ بعض دفعہ ہم سمجھتے ہیں کہ عربی کا منافع ہے تو اردو میں بھی منافع ہے نو عربی کا منافع اردو میں کیا ہوا فائدہ انگلش میں ایڈوانٹیج اور عربی کا غنم جو ہے وہ اردو میں منافع ہے ہماری لینگویج اردو لینگویج میں اور انگلش میں وہ ہو گیا پروفٹ. تو اب ہم یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآنی آیات میں کس طریقے سے اس سسٹم کو ذکر کیا ہے اور پھر اس شعر کو کیا کرنا چاہیے اس شعر کے ساتھ تو اس سلسلے میں آپ سب سے پہلے سورہ انفال ایٹ سورت ہے اس کی فورٹی ون آیت وَعْلَمُوا أَنَّمَا انما غن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلْرَسُولِ صحو ولی رسول ولید القربہ ولی تامہ ول ان كنتم آمنتم وَمَا أَنزَلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا يَوْمَ الْفُرْقَانِ يَوْمَ الْتَقَلْ جَمْعَانِ وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ اور جان لو کسی بھی شئے سے جو تمہارا غنم منافع ہے اگر تم اللہ کے ساتھ ایمان لانے والے ہو اللہ کے لیے ہے اور رسول پیغمبر کے لیے ہے اور قربہ رشتہ داروں کے لیے ہے اور یتامہ یتیموں کے لیے ہے اور مساکین مسکینوں کے لیے ہے اور ابن سبیل راستے کے بیٹوں کے لیے اور جو کچھ ہم نے اپنے نوکر پر نازل کیا بندے پہ نازل کیا فرق کرنے والے دن جس دن دو جمع ملتے ہیں اور اللہ ہر شے پر قدرت رکھتا ہے اب اس آیت میں اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ وَعْلَمُوا جان لو انما غَلِمْتُم مِّن من وَعْلَمُوا و غَلِمْتُم عنما غنیم بس جان لو کہ کسی بھی شے سے تمہارا غنیم کسی بھی شے سے تمہارا غنیم جو ہے غنیم کے مطلب پروفٹ کسی بھی شے سے تم کو پروفٹ ہو جائے من شعین یعنی منافع ہو جائے منافع ہو جائے ف لِلَّهِ خُمُوسَ بس وہ اللہ کے لیے اور رسول کے لیے جتنی کیٹیگریز بتائی ہے، اس کا پانچواں حصہ ہے ون ففت خموسا تو اب یہاں اس آیت میں پتہ چل رہا ہے اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جب بھی آپ بزنس کریں یا نوکری کریں یا کوئی بھی کام کر رہے ہیں آپ جائز کوئی بھی ڈیل کر رہے ہیں آپ اس میں آپ کو پروفٹ ہوگا جب پروفٹ ہوگا تو اس میں آپ کے اخراجات بھی ہوتے ہیں آپ کے گھر کے اخراجات ہیں فلانے اخراجات ہیں دفتر کے اخراجات ہیں وہ سارے اخراجات آپ نے کرے اب آپ نے کیا کیا بچایا رینی سیزنز کے لیے یہ ہوا نفع پروفٹ یہ جو پروفٹ ہے یہ آپ کا پروفٹ جو ہے اس میں سے ٹوئنٹی یعنی پانچواں حصہ یہ کیٹیگریز کا ہے اللہ رسول یتیم فقیر مسکین جو یہ کیٹیگریز ہیں تو یہ ایمان والوں سے اللہ کہہ رہا ہے اگر تم ایمان لاتے ہو تو یہ یہ ہو گیا عام جو نان مسلم ہیں اس نے بزنس کیا اس کو سو روپے پروفٹ ہوا آپ کو بھی سو روپے پروفٹ ہوا سیم بزنس اگر آپ کے پاس ہے سیم سیمیلر سیز ہم اگر ویب لین پہ کھڑے ہوئے ہیں سیمیلر ہم بزنس کر رہے ہیں تو ہم کو بھی سو رو پہ ہو رہا اس کو بھی سو رو پہ ہو گیا اس نے کیا کیا اس نے سو کا سو اپنا سمجھا ہم نے کیا سمجھا سو میں سے ایٹی سمجھا بیس ہم نے کیٹیگریز کو دے دیا ایمان والوں نے کیٹیگریز کا بیس دے دیا سو کو ایٹی کو اپنا سمجھا یہ بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو اگر فرض کریے سو روپیہ پروفٹ ہے ایک اکائی کی ہم بات کر رہے ہیں سو روپیہ سو ڈیجٹ چاہے سو ڈالر سو یا جو بھی رکھ لیں سو جو ہے مجھے پروفٹ ہوتا ہے سارے اخراجات نکالنے کے بعد تو نان بلیور سو کا سو اپنا سمجھ رہا ہے لیکن جو نون جو ایمان والا ہے وہ سمجھ اس کو معلوم ہے آیت کے مطابق کہ اس کا شیئر ہولڈر اس سو میں شیئر ہولڈرز کون ہیں ایٹ کیٹیگریز آٹھ کیٹیگری یہاں اور دو اور بھی جگہ پہ ہے قرآن میں جی مختلف جگہوں پر تو اس نے کیا کیا بیس روپیہ کیٹیگریز کا الگ نکال دیا تو اپنا وہ پروفٹ کتنا سمجھے گا ایٹی ایٹی سمجھے گا جو ایمان رکھتا ہے آیات پر جو اللہ کے اوپر ایمان رکھتا ہے جسٹیفائی کرتا ہے وہ صدقہ کر دے گا چیریٹی دے دے گا خیرات دے دے گا ان کیٹیگریز میں اور کیوں دے گا وہ جواز پیش کرے گا زکوۃ دے گا اس آیت کی بس پر کیونکہ اس آیت میں لکھا ہوا ہے کہ بیسواں حصہ جو ہے کیٹیگریز کا ہے تو اس نے جواز پیش کیا کیوں دے رہا ہوں میں بیس اس لیے کہ اس آیت میں لکھا ہوا ہے کن لوگوں کو دے رہا ہوں یہ آٹھ کیٹیگریز ہے تو جواز دیا اس نے جسٹیفائی کیا اپنے اس ہنڈریڈ میں سے ٹوئنٹی دے کر جواز پیش کیا زکاة دی اور جو دیا بیس روپیہ وہ صدقہ کہلایا چیریٹی کہلائی خیرات کہلائی اور ایٹی جو ہے اس کا وہ پروفٹ ہو گیا اس ایٹی سے وہ مکان بنائے اس سے وہ ہوائی جہاز خریدے چاند پہ جانے کے لیے بلین ڈالر ہے وہ جو مرضی کر رہے اللہ کو اس کو پرابلم نہیں ہے لیکن ٹوینٹی آپ دے دیں یہ ایک سسٹم اللہ نے بنا رکھا ہے معیشت کا اللہ کی آیات میں اب فرض کریں یہ آدمی اگر نہیں دے گا ایمان والا تو یہ اس کے پاس کیا کہلائے گا آپ بتا سکتا ہیں آپ میں سے کوئی وہ کیا چیز کہلائے گی اضافہ وہ آپ کے پاس اضافہ ہو جائے گا کیونکہ وہ آپ کا تو تھا نہیں تو اس اضافے کو بڑھوتی کہتے ہیں اس کو ربا کہتے ہیں البقرہ ٹو اس کی 275 سیونٹی فائیب اللذین یعکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم اللذی یتخبطوہ الشیطان من المس ذالگ بی انہم قالوا انما البعی مثل الربا و احل اللہ وحرم الربا حرم الربا فم الجا مع مربی فن تَا فلاح ماصلف و امر اللہ ومن فولا کا النار هم فيها خالدون <تصفح> وہ لوگ جو ربا بڑھوتی کھاتے ہیں وہ کھڑے نہیں ہو سکتے سوائے جیسے کہ کوئی کھڑا ہو جس کو شیطان نے چھو کر خبتی خپتی کر دیا یعنی پاگل یہ اس کی وجہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بے شک البعی لین دین بڑھوتی کی مثال ہے اور اللہ نے بےئی کو لین دین کو حلال کیا اور ربا بڑھوتی کو حرام کیا پس جس کسی کے پاس تمہارے رب کی طرف سے واز آیا آ جائے پس وہ باز آ جائے پس وہ اس کے لیے ماضی گزرا ہوا ہے اور اس کا معاملہ اللہ کی طرف ہے اور جو کوئی واپس لوٹے گا پس وہی آگ کے احساب ہیں وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے اب اس آیت سے آپ کو یہ پتہ چل جائے گا کہ دنیا میں لوگ کس کو ربا کہہ رہے ہیں دنیا میں بڑھوتی جو میں نے آپ کو سمجھائی ہے بھی کیا چیز بڑھوتی ہے اور لوگ کس طرح کہہ رہے ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں وہ دیکھیے تو اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ وہ لوگ جو ربا بڑھوتی کھا رہے ہیں الدین یا کنر جو لوگ ربا کھا رہے ہیں یعنی بڑھوتی کھا رہے ہیں کیا کھا رہے ہیں ٹوئنٹی کھا رہے ہیں لا یقومون الا کما یقم اللذی نہیں وہ کھڑے ہوں گے سوائے یہ کہ جیسے کھڑا ہوتا ہے کوئی شخص یا الشیطان جس کو شیطان نے خفتی کر دیا من المس چھو کے کھپتی کر رکھا ہے اس کو خفتی مطلب عجیب کہتا ہے خفتی ٹائپ آدمی ہے وہ یہ وہ آدمی ہے جو کہ ربا کھا رہا ہے سو میں سے ٹوئنٹی کھایا چلا جا رہا ہے ویلی کا یہ وجہ بتا رہا ہے کیوں اب یہ بڑا امپورٹنٹ فریز ہے کالو ان نمل بائی مثر بڑا سمپل ہے کالو وہ کہتے جو جو کھا رہا ہے ربا جو ربا کھا رہے ہیں بڑھوتی کھا رہے ہیں انہوں نے لوگوں نے کہا دنیا میں کالو وہ کہتے ہیں لوگ کہہ رہے ہیں کون کہہ رہا ہے ان نمل بے شک یہ جو سودا باز ہے یہ سودا بازی ہے یہ جو ڈیل ہے یہ جو ڈیل ہے مثل ربا یہ ہے مثال ربا کی دوبارہ سنیں لوگ کہہ رہے ہیں قالو ان نم بے شک یہ جو سودا بازی ہے یہ جو سودا کر رہے ہیں آپ یہ ہے مثال ربا کی جو ربا کھا رہے ہیں تو آپ دیکھیں کون سی وہ بائی ہے البائی ال, عربی میں لکھا البائی جو میں نے آپ کو شروع بتایا تھا بائی کے معنی ہے خاص ڈیل البائی لگ گیا خاص ڈیل تو لوگ جو ربا کھاتے ہیں وہ ربا کھاتے ہیں بڑھوتی کھاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ڈیل ہے ایک سپیسیفک ڈیل ہے دنیا میں وہ کہتے ہیں یہ ہے مثال کی بڑھوتی کی كالو ان نمل بائی وہ کہتے ہیں بے شک یہ جو ڈیل ہے یہ مثال ربا کی ہے تو کونسی سی ڈیل ایسی ہے جس کو لوگ کہہ رہے ہیں یہ ہے مثال ربا کی بینک كا انٹرسٹ بالکل یہ لکھا ہے قرآن میں ایگزیکٹلی لکھا ہوا ایگزیکٹلی جیسے کہتے ہیں قالو با... اللہ اسے بھائی کہہ رہا ہے کہہ رہے خود کہہ رہے یہ جو بھائی ہے یہ جو سودے بازی ہو رہی ہے خاص سودے بازی جو ہے بینک کی ہم کہیں گے بینک ہم لکھا ہوا نہیں ہے لیکن ہمیں معلوم ہے کہ پوری دنیا میں بینکنگ کی جو ڈیلز ہیں اس کو کہتے ہیں یہ مثال ربا کی تو اللہ بھی یہی کہہ رہا ہے کہ لوگ جو ربا کھا رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کیا کہہ رہے ہیں رالی کا بے شک وہ لوگ یہ ہی کہتے ہیں قالو انمل بھائی قالو کے مطلب ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں ان نمل کے مطلب ہوتے بے شک یہ جو خاص ڈیل ہے یہ جو خاص سودا بازی ہے مثل الربا مثال ہے ربا کی بڑھوتی کی تو آپ پوچھیں ربا کیا ہے یہ بینکی کا سسٹم کہہ رہے نہیں کہہ رہے بینک کی ڈیلنگز بینک میں کام کرنا نوکری کرنا بینک سے کوئی لفظ لیا اور کہتے بڑھوتی تو اللہ بھی یہی کہہ رہا ہے کہ کون کہہ خبتی ہے کھپتی ہے یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں خبتی ان کو میں نے نہیں کہا خبتی پلیز آپ کوئی بات کو پکڑے نہیں یہ اللہ نے کہا خبتی ہیں یہ ان کو شیطان نے مس کر رکھا ہے اور یہ کہتے پھر رہے ہیں بھائی کوئی جو بھائی کہ ریبہ کیا ہے اور پھر سوال ہے بینک اتنی بڑی دنیا میں کانفرنسز ہو رہی ہیں کہ کسی نے اس کو حلال کر لیں حلال ہے وہ میں تو حلال کر کے لیں مصیبت حرام کر رکھا ہے اپنے اوپر کیونکہ بینک کا دیکھیے وہ ہے ڈھائی پرسینٹ یا کتنا پرسینٹ مجھے نہیں پتا کتنا ہوتا ہے اس پہ تو پابندی اور بیس کھا رہے ہیں بیس تو کھا رہے ہیں نا دھڑا اللہ کا اور شیر جو شیر جو غریب ان کا شیر تو بینک کا کتنا دے رہا ہے بینک آپ کو ڈھائی پرسینٹ پرسینٹ کتنا کبھی ایک دو, دو اس کو تو منع کریے مت کھائیں آپ بیس بیس کھائیں تو آگے اللہ کہتا ہے اسی میں احل اللہ نے حلال کر دیا خاص بائی کو یہ جو بھائی ہے کون سی بئی ہے یہ بینک کی وہ ہر بھائی وہ حرم اور ربا کو حرام کیا ہوا ہے تو اس کے معنی سے اللہ کہہ رہا ہے کھاؤ منافع میں سے جو حلال ہے یعنی اسی بیس جو ہے حرام ہے وہ کیا ہے وہ یہاں لکھا ربا ہے ربا حرام ہے بائی جو ہے خاص سودا جو ہو رہا ہے بینک سے وہ حلال ہے